ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ بھائی واہ بند سی لاک بالکل نہیں جی ایئر پورٹ کا ہمارا یہ دوسرا فائر ہم نے کیا جس میں پھر کوئی چار پانچ کا ابھی آتے ہیں تو گنتے ہیں کتنی ہوئی ہیں باقی آپ کو پھر دکھاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جی یہ سارا ہمارا 6 کا ہو گیا